بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دنیا اللہ والوں سے قائم ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، اس قوم میں کوئی خیر نہیں رہتی جس میں کوئی نصیحت کرنے والا نہ رہے، اور اس قوم میں بھی کوئی خیر نہیں رہتی جو اپنے نصیحت کرنے والوں سے محبت نہ کرے.